अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज हम बात करेंगे एक ऐसे जंगल की जहां दरख्त चलते हैं और जंगल में मौजूद दरिया का पानी 110 डिग्री सेंटीग्रेड पर उबलता रहता है। जी हां, आज हम कदम रखेंगे दुनिया के सबसे खौफनाक और पुरअसरार जंगल में, जहां कदम कदम पर ऐसे राज दफन हैं कि इंसान दंग रह जाता है। कुदरत के शाहकार को अमेज़न का जंगल कहा जाता है। ये वो जगह है जहां फितरत ने अपने सबसे गहरे भेद छुपा रखे हैं और जहां आज तक इंसान मुकम्मल तौर पर दाखिल नहीं हो सका। आखिर क्यों? इस जंगल में पाई जाने वाली देव हैकल मखलूकात शहरों का रुख क्यों नहीं करती और यहाँ बसने वाले कबाइल कितने खतरनाक हैं? ये सब कुछ जानने के लिए वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। तो दिल थाम कर बैठिए, क्योंकि हम कदम रखने वाले हैं अमेज़न जंगल में। प्यारे दोस्तों, अमेज़न जंगल सिर्फ एक कुदरती इलाका नहीं बल्कि एक जिंदा दुनिया है। ये दुनिया की ऑक्सीजन का तकरीबन 20% पैदा करता है, इसीलिए इसे ज़मीन के फेफड़े कहा जाता है। बल्कि कुछ माहिरीन तो इसे दुनिया का सबसे बड़ा कुदरती एयर कंडीशनर भी कहते हैं, जो ज़मीन के दर्जा हरारत को मुतवाज़न रखने में मदद देता है। मगर ये जंगल सिर्फ ऑक्सीजन या सब्ज दरख्तों की कहानी नहीं, ये इसरार, खौफ और हैरतों से भरा एक लामुतनाही सफ़र है। ये जंगल कोई नया नहीं बल्कि 50 मिलियन साल पुराना है, यानी इंसान के वजूद में आने से भी करोड़ों साल पहले से ये ज़मीन पर सांस ले रहा है। और सबसे अजीब बात यह है कि यहाँ के दरख्त जिंदा होने के साथ साथ मुतहर्रिक भी हैं। जी हाँ, ये दरख्त चलते हैं, अपनी जड़ों के ज़रिए आहिस्ता आहिस्ता एक जगह से दूसरी जगह मुंतकिल होते रहते हैं। साइंसदान आज भी हैरान हैं कि आखिर ये अमल कैसे मुमकिन है। फितरत के इस राज का अभी तक कोई वाज़े जवाब नहीं मिल सका। यहाँ के जंगलात इतने घने हैं कि दिन के वक्त भी रोशनी ज़मीन तक नहीं पहुँच पाती। सूरज की किरणें दरख्तों की तय दर तय शाखों से गुजरने में बेबस हो जाती हैं। जब बारिश होती है तो पानी के कतरे ऊपर से ज़मीन तक पहुँचने में 10 मिनट लगाते हैं। हर तरफ नमी, हर सांस में मट्टी और पत्ते, और हर गोशे में एक अनजाना सा खौफ। ऐसा लगता है जैसे जंगल खुद आपको देख रहा हो। अमेज़न का रकबा 5.5 मिलियन मुरब्बा किलोमीटर से ज़्यादा है, यानी अगर आप पाकिस्तान जैसे 20 ममालिक को उठाकर रखते तो भी अमेज़न इन सब से बड़ा निकलेगा। यहाँ 4 अरब से ज़ायद दरख्त पाए जाते हैं, और ये दरख्त तन्हा नहीं, वो जड़ों के नेटवर्क के ज़रिए एक दूसरे से जुड़े हुए हैं, बिल्कुल वैसे ही जैसे इंसान एक मुआशरे में एक दूसरे से जुड़े होते हैं। ये दरख्त एक दूसरे से राब्ता रखते हैं, ख़तरे के इशारे भेजते हैं और बाज़ औक़ात दूसरे दरख्तों की मदद भी करते हैं, जैसे फितरत की अपनी ज़ुबान हो जो इंसान की समझ से बाहर है। प्यारे दोस्तों, अमेज़न नामी इस पुरअसरार जंगल में हर चीज़ हैरत अंगेज़ है। यहाँ ऐसी नदियाँ बहती हैं जो सोने की तरह चमकती हैं। इनके पानी में ऐसे मादनियात पाए जाते हैं जो सूरज की रोशनी में सोना बन जाते हैं। कुछ इलाकों में दरिया का पानी काला नजर आता है और कुछ में नीला, जैसे ज़मीन ने खुद अपने रंग पेंट किए हों। तहकीकात के मुताबिक तकरीबन 2500 साल पहले इसी जंगल के वस्त में एक कदीम तहजीब आबाद थी, जिसे गार्डन सिटी कहा जाता था। ये लोग अमेज़न के अंदर रहते थे। इनके पास सड़कें, इमारतें, हत्ता के पानी के ज़ख़ीरे और खेत भी थे। मगर एक तबाहकुन आतिश फिशां फटा और पूरी तहजीब मिट्टी के नीचे दब गई। आज इस शहर के आसार सिर्फ खंडरात की सूरत में बाकी हैं। माहिरीन जब इस इलाके में तहकीक के लिए जाते हैं, इन्हें ज़मीन के नीचे इंसानी हड्डियों, मिट्टी के बर्तनों और पत्थर के हथियारों के निशानात मिलते हैं। मगर आज तक किसी को मालूम नहीं हो सका कि ये लोग कौन थे, कहाँ से आए और कैसे गायब हो गए। अब बात करते हैं इसके नाम की, यानी अमेज़न। इस नाम के पीछे भी एक दिलचस्प कहानी है। जब एक यूरोपी सयाह पहली बार यहाँ पहुँचा तो इसने जंगजू खवातीन के कबीले को देखा। ये औरतें इतनी ताकतवर और बहादुर थीं कि दुश्मन को लम्हों में चीर डालती थीं। इनकी बहादुरी ने सबको यूनान की मशहूर अमेज़न याद दिला दी। वही औरतें जिनके बारे में कहा जाता है कि वो मर्दों से ज़्यादा ताकतवर थीं। इसीलिए इस जंगल को अमेज़न कहा गया, यानी जंगजू औरतों का खित्ता।
پیارے دوستو، آج کے ماڈرن سائنسدان کہتے ہیں کہ انہوں نے خلا کے راز بھی کھوج نکالے ہیں، لیکن دوسری طرف زمین پر ایک ایسا جنگل بھی موجود ہے جس کے 90% حصے کو انسان ابھی تک ایکسپلور نہیں کر سکا۔ امریکی خلائی تحقیقاتی ادارہ ناسا روزانہ خلا سے طاقتور لیزرز کے ذریعے اس علاقے کی سکیننگ کرتا ہے تاکہ زمین کی سطح کے نیچے چھپے آثار اور خفیہ راستوں کو تلاش کیا جا سکے، مگر ہر بار یہ جنگل ایک نیا سوال کھڑا کر دیتا ہے۔ یہاں صرف درخت نہیں بلکہ خوفناک جاندار بھی بستے ہیں، مثلاً پیرا آرکو نامی ایک دیو ہیکل مچھلی جو انسان جتنی بڑی ہو جاتی ہے۔ اسے مقامی لوگ آدم خور بلا کا لقب دیتے ہیں۔ ایمیزون کے پانیوں میں موجود الیکٹرک ایل بھی پائی جاتی ہے، ایک ایسا جاندار جو 500 وولٹ بجلی کا جھٹکا دینے کی طاقت رکھتا ہے۔ اگر کوئی انسان ایل کو چھو لے تو چند سیکنڈز میں اس کی موت واقع ہو سکتی ہے۔ اسی جنگل میں دنیا کے سب سے بڑے سانپ ایناکونڈا بھی پائے جاتے ہیں جو 10 میٹر یعنی 32 فٹ تک لمبے ہو سکتے ہیں اور اپنے شکار کو زندہ نگل لیتے ہیں۔ لیکن یہ جنگل صرف خوفناک ہی نہیں بلکہ زندگی سے بھی بھرا ہوا ہے۔ یہاں 400 سے بھی زیادہ قبائل آباد ہیں۔ ان میں سے کچھ قبائل ایسے ہیں جو آج بھی دنیا سے مکمل طور پر کٹے ہوئے ہیں۔ انہیں پتہ ہی نہیں کہ گاڑی کیا ہوتی ہے، موبائل کیا ہے یا بجلی کیسے بنتی ہے۔ وہ اپنے آباء و اجداد کے طور طریقے پر ہی زندگی گزار رہے ہیں۔ حیرت کی بات تو یہ ہے کہ ان کے ہاں آج بھی انسانی گوشت کھانے کی رسم موجود ہے۔ اگر ان کے قبیلے کا کوئی فرد مر جائے تو وہ اسے دفنانے کی بجائے کھا جاتے ہیں تاکہ اس کی روح اپنے اندر جذب کر سکیں۔ یہ ان کے عقیدے کا حصہ ہے اور ان کے نزدیک یہ کوئی جرم نہیں بلکہ مقدس عمل ہے۔ پیارے دوستو، یہ جنگل دنیا کی بائیو ڈائیورسٹی کا سب سے بڑا مرکز ہے۔ زمین پر پائے جانے والے تمام جانوروں، پرندوں اور کیڑے مکوڑوں کی 40% اقسام صرف اسی جنگل میں آباد ہیں۔ ہر سال سینکڑوں نئی مخلوقات دریافت ہوتی ہیں جنہیں سائنس نے کبھی نہیں دیکھا۔ یہاں کی مکڑیاں اتنی بڑی ہیں کہ پرندوں تک کو پکڑ لیتی ہیں۔ یہاں ایسے مینڈک ہیں جو اتنے زہریلے ہوتے ہیں کہ انسان تک کو موت کے منہ میں پہنچا دیں، اور ایسے کیڑے جو روشنی پیدا کر سکتے ہیں۔ ایمیزون جنگل کی دنیا انتہائی پراسرار ہے، جیسے ہر پتا، ہر قطرہ، ہر جاندار اپنی کہانی سنا رہا ہو۔ ایمیزون کی سب سے حیران کن چیز ابلتا ہوا دریا ہے۔ اس دریا کا پانی قدرتی طور پر 110 ڈگری سینٹی گریڈ تک گرم رہتا ہے۔ اگر کوئی جانور غلطی سے اس میں گر جائے تو لمحوں میں موت کے منہ میں چلا جاتا ہے۔ سائنس آج تک اس راز کو نہیں سمجھ پائی کہ آخر پانی اتنا گرم کیوں ہے۔ کچھ لوگوں کا خیال ہے کہ یہ زیر زمین آتش فشانی عمل کی وجہ سے ہے، مگر کوئی ثبوت موجود نہیں۔ مقامی لوگ اسے مقدس سمجھتے ہیں اور اپنے مردوں کی آخری رسومات اسی دریا میں ادا کرتے ہیں۔ اس کے علاوہ ایمیزون میں ایک اور عجیب چیز پائی جاتی ہے اور وہ ہے ایمیزون رنگز، زمین پر بنے ہوئے ہزاروں گول دائرے جو میلوں تک پھیلے ہوئے ہیں۔ کسی کو معلوم نہیں کہ یہ کس نے بنائے، کیوں بنائے اور کب بنائے۔ کچھ کہتے ہیں کہ یہ قدیم تہذیب کے نشان ہیں، کچھ کے مطابق یہ خلائی مخلوق کا کام ہو سکتا ہے، مگر حقیقت اب تک ایک معمہ ہے۔ یہ جنگل صرف رازوں سے نہیں بلکہ خزانوں سے بھی بھرا ہوا ہے۔ یہاں ایک خاص قسم کی مٹی پائی جاتی ہے جسے بلیک گولڈ یا کالا سونا کہا جاتا ہے۔ یہ مٹی کبھی بنجر نہیں ہوتی بلکہ ہزاروں سال گزرنے کے بعد بھی زرخیز ہے۔ دنیا بھر کے سائنسدان اس راز کو جاننے کے لیے ایمیزون کا رخ کرتے ہیں، لیکن ان میں سے اکثر سائنسدان واپس نہیں آ پاتے۔ وہ کسی جنگلی جانور، پودے یا زہریلے ریپٹائل کا شکار ہو جاتے ہیں۔ اس جنگل میں جگہ جگہ انسانی کھوپڑیاں اور ہڈیاں پڑی ملتی ہیں، جو اس بات کا ثبوت ہے کہ یہ جنگل انسانوں کو نگلنے کے لیے تیار رہتا ہے۔ پیارے دوستو، اگر غور کریں تو ایمیزون محض ایک جنگل نہیں بلکہ قدرت کی ایک عظیم نشانی ہے۔ یہ ہمیں یہ احساس دلاتا ہے کہ ہم جتنے بھی ترقی یافتہ ہو جائیں، فطرت کے رازوں کے سامنے اب بھی بے بس ہیں۔ آج بھی اس جنگل کے 60% جاندار بے نام ہیں۔ ہم نہیں جانتے کہ اس کے اندر کتنی تہذیبیں دفن ہیں، کتنی کہانیاں ان پتوں کے پیچھے چھپی ہوئی ہیں
اور کتنے راز ابھی دریافت ہونے باقی ہیں۔ آخر میں سوچئے، کیا انسان کبھی ایمیزون کے سارے بھید کھول پائے گا، یا یہ جنگل ہمیشہ ایک پراسرار معمہ بن کر زمین پر دھڑکتا رہے گا؟ کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا کہ آپ کے خیال میں ایمیزون کے اندر سب سے بڑا راز کون سا ہے۔ ملتے ہیں کسی اگلی انٹرسٹنگ ویڈیو میں، تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے۔ اللہ نگہبان۔